बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप और हम सब जानते हैं कि इमरान रियाज खान साहब को एक मर्तबा फिर गिरफ्तार कर दिया गया है, लेकिन खतरे और तशवीश की बात यह है कि किसी भी इदारे की जानिब से उनकी गिरफ्तारी का एतराफ़ नहीं किया जा रहा, किसी भी एजेंसी की जानिब से उनकी गिरफ्तारी को तस्लीम ही नहीं किया जा रहा। जिसका मतलब यह है कि इमरान रियाज खान साहब की जिंदगी इस वक्त खतरात से दो चार है, उनकी जान ली जा सकती है। और यही वजह है कि मुझे लगता है कि इस वक्त मुझे इमरान रियाज खान साहब के लिए अपनी औकात, अपनी हैसियत और अपनी बिसात के मुताबिक आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। मुमकिन तौर पर जो अफराद इस वीडियो पर तनकीद करेंगे उनके लिए मेरे पास दो जवाब है। अगर ये कहा जाए कि ये वीडियो मैं इमरान रियाज खान साहब की खुशनुदी के लिए बना रहा हूँ, तो जब वो आज़ाद थे, कैद से बाहर थे, तब मैंने उनकी मुखालिफत की और आप सब जानते हैं कि मैं उन पर तनकीद करता रहा। दूसरी बात ये कि अगर कोई ये कहे कि ये वीडियो कुछ व्यूज़ के लिए, कुछ लाइक्स के लिए या किसी मोनेटाइजेशन के लिए रिकॉर्ड की जा रही है, तो इसी तनकीद के जवाब के तौर पर मैं इस वीडियो की मोनेटाइजेशन भी ऑफ कर रहा हूँ, क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात जानती है ये मामला मेरे और मेरे परवरदिगार के दरमियान है। वो नियतों के हाल जानने वाला है कि ये वीडियो मैं इमरान रियाज खान साहब की आवाज़ बनने के लिए, जो कि इस वक्त मजलूमियत की एक कैफियत में है, रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। आप सब जानते हैं कि हालिया दिनों में मैंने इमरान रियाज खान साहब पर बहुत तनकीद की। अगर ये कहा जाए कि इमरान रियाज खान साहब पर तनकीद की हालिया दिनों में मैं एक अलामत रहा हूँ, तो ये गलत नहीं होगा, लेकिन ये वो सबसे अच्छा मौका है कि हम अपनी नई नस्ल को ये समझा सकें कि किसी भी शख्स से इख्तलाफ राय का हरगिज ये मतलब नहीं होता कि आप उस शख्स के जानी दुश्मन बन जाएं। किसी भी शख्स से मुखालिफ राय रखने का हरगिज ये मतलब नहीं होता कि आप उसे सलाखों के पीछे देखना चाहते हैं। किसी भी शख्स से मुखालिफ राय रखने का हरगिज ये मतलब नहीं होता कि आप उसे दार पर या खुदा न खास्ता सूली पर लटका हुआ देखना चाहते हैं। इख्तलाफ राय का मतलब यह है कि दो लोग आपस में किसी भी राय पर मुखालिफ राय रखते हो, लेकिन एक दूसरे की राय के इजहार के हक को तस्लीम करते हो। यानी मैं इस बात को तस्लीम करूं कि इमरान रियाज खान साहब जो कह रहे हैं, जो कहते आए हैं, जो कहना चाह रहे हैं, उन्हें वो कहने का हक है और उन्हें वो कहने की पादाश में किसी भी तरह से पाबंदे सलासल नहीं किया जा सकता, ना किया जाना चाहिए। और अगर ऐसा होगा तो इकरारुल हसन वो पहली आवाज़ होगा जो इमरान रियाज खान साहब के हक में उठेगा। और इंशाल्लाह मैंने जिस तरह से किया कि अपनी बिसात के मुताबिक मैं उनके लिए आवाज़ बुलंद करता रहूँगा। इमरान रियाज खान साहब के केस में ये पहली बार है कि उन्हें गिरफ्तार करने के बाद तस्लीम ही नहीं किया जा रहा कि वो किसी भी हुकूमती एजेंसी या हुकूमती इदारे की कस्टडी में है। अगेन जिसका मतलब ये है कि उनकी ज़िंदगी इस वक्त ख़तरे में है। सो हम सबको उनके लिए आवाज़ भी बुलंद करनी है और उनके लिए दुआ भी करनी है। मैं सिर्फ इस गुफ्तगू की हद तक नहीं, इस वीडियो की हद तक नहीं, ट्विटर की हद तक नहीं, इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगर वो वापस अपने बच्चों के सर पर नहीं आते, बखैर आफियत, सेहत और तंदुरुस्ती और सलामती के साथ सड़कों पर, गलियों पर, चौराहों पर भी अगर हमें उनके लिए आवाज़ बुलंद करना पड़ी, तो इंशाअल्लाह आप मुझे पीछे हटता हुआ नहीं देखेंगे। बदकिस्मती की बात यह है कि इस सारे सिनेरियो में जब आफ्ताब इकबाल साहब को गिरफ्तार किया गया, अल्हम्दुलिल्लाह कि अदालत से उनकी रिहाई हो गई, लेकिन वो तब मुमकिन हुआ कि जब उनकी गिरफ्तारी को तस्लीम किया गया। और यह मकबूल जान साहब को भी इस वक्त उठा लिया गया। अगेन उनसे भी मुझे इख्तलाफ राय रहता है, लेकिन इसका हरगिज ये मतलब नहीं कि मैं ये चाहूँ कि उन्हें पाबंदे सलासल कर दिया जाए उनकी राय की बुनियाद पर। हाँ, अमली तौर पर अगर कोई जुर्म कर रहा है तो जाहिर है उसको कानून के मुताबिक निपटना चाहिए, लेकिन तब भी कानूनी तौर पर दिफा का हक हर शख्स को हासिल है। इसी तरह से इमरान रियाज खान साहब को भी कानूनी तौर पर अपने दिफा का हक दिया जाना चाहिए। चाहे जाए कि मैं ये नहीं समझता कि इमरान रियाज खान साहब ने अपनी आवाज़ या किसी एक खास पॉलिटिकल पार्टी के लिए नरम गोशा जाहिर करते हुए कोई जुर्म सरजद किया है। मैं बिल्कुल ऐसा नहीं समझता। मैं समझता हूँ कि ये उनका हक है कि वो अपनी एक राय रखें और अपनी उस राय का इजहार करते हैं। मैं उस राय से इख्तलाफ रखता हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि उन्हें उस राय की बुनियाद पर उठा लिया जाना, इस तरह से गायब कर दिया जाना काबिल मजम्मत है और काबिल नफरीन है। और सबसे ज्यादा काबिल नफरत अमल यह है कि वो तमाम तर नाम निहाद सहाफ़ी जो आज़ादी इजहार राय के लिए बहुत बुलंदोबांग दावे करते हैं। हम देखते हैं कि एहतजाज किए जा रहे हैं उनकी जानिब से, कॉलम्स पर कॉलम्स लिखे गए, किताबों पर किताबें लिखी गई, टॉक शोज पर टॉक शोज किए गए, लेकिन उनमें से किसी एक नाम निहाद सहाफ़ी को इतनी तौफीक नहीं हुई कि वो इमरान रियाज खान साहब की जबरी गुमशुदगी की मजम्मत के लिए दो अल्फाज बयान कर सकता। और बदकिस्मती से इस बात की भी भरपूर मजम्मत करता हूँ कि वो लोग जो कहते हैं कि इमरान रियाज खान साहब सहाफ़ी ही नहीं है। अगर इमरान रियाज खान सहाफ़ी नहीं है
تو پھر مان لیجئے کہ پاکستان میں کوئی بھی دوسرا شخص صحافی نہیں ہے. ہم اس شخص کی محنت کے گواہ ہیں کہ کس طرح سے رپورٹنگ سے لے کر پروگرام اینکر سے لے کر سوشل میڈیا پر اپنی دھاک بٹھانے تک ہر لہجہ عمران ریاض خان صاحب نے کتنی محنت کی ہے اور کس طرح سے وہ تمام تر صحافتی پیرامیٹرز کے اوپر پورے اترتے ہیں صرف اس لیے کہ وہ جو بات کہتے ہیں آپ کو اس سے اختلاف ہے، آپ سرے سے اس بات سے ہی انکاری ہو جائیں کہ عمران ریاض خان صاحب صحافی نہیں ہے. یہ آپ کی گھٹیا ذہنیت اور چھوٹے پن کو ظاہر کرتا ہے. عمران ریاض خان صاحب کی محنت، ان کے صحافی ہونے پر کوئی دو رائے نہیں ہے. مجھے ان کی رائے سے اختلاف رہتا ہے. ونس اگین میں ان کی محنت کا قائل ہوں. بلکہ ایک ویلاگ میں عمران ریاض خان صاحب نے یہ بتایا بھی کہ کس طرح سے وہ اپنی زبان کی لکنت کو دور کرنے کے لیے تقریباً 3 سال تک پریکٹس کرتے رہے. ان کی محنت سے کسی بھی طرح کا کوئی انکار نہیں، ان کے صحافی ہونے سے کسی طرح کا کوئی انکار نہیں. یوٹیوب ایک میڈیم ہے، اس میڈیم کے ذریعے وہ لوگوں تک اپنی بات پہنچاتے ہیں. میرا اختلاف یہ ہے کہ اس آمدنی سے ان کا نظریہ منسلک ہو گیا، کنیکٹ ہو گیا، اور اسی وجہ سے میں ان پر تنقید کرتا بھی ہوں، کرتا رہوں گا آئندہ بھی. بلکہ ان کی گرفتاری سے پہلے ہماری فون پر بات بھی ہوئی، طے تھا کہ انشاءاللہ العزیز ہمیں ملاقات کرنی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے چاہا. انشاءاللہ العزیز مجھے بہت یقین ہے، بہت پر امید ہوں کہ یہ ملاقات ہوگی. اور یہ ملاقات ہوگی بھی تو بھی یہ اختلاف رائے کا سلسلہ جاری رہے گا. یہ خوبصورتی ہے، یہ حسن ہے، اور اسے ختم نہیں ہونا چاہیے اور اسے ذاتی دشمنی میں تبدیل نہیں کرنا چاہیے. جتنے لوگ اس وقت اس بات میں ملوث ہیں کہ عمران ریاض خان صاحب کو غائب کیا گیا ہے، چاہے وہ حکومتی شخصیات ہیں، چاہے وہ غیر حکومتی شخصیات ہیں، چاہے وہ جمہوری شخصیات ہیں، چاہے وہ غیر جمہوری شخصیات ہیں، اگر صرف اس بات پر کسی کی گرفت ہونی ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے یا وہ کیا رائے رکھتا ہے، تو پھر تو جس طرح کی بھونڈی پریس کانفرنسز آپ کرتے ہیں، جس طرح کے بھونڈے بیانات آپ کی طرف سے دیے جاتے ہیں، آپ کو تو ہر لمحہ پابند سلاسل ہونا چاہیے. آپ کا تو ہر دن سلاخوں کے پیچھے گزرنا چاہیے. آپ کو تو ہر وقت قانونی طور پر سزا ملتی رہنی چاہیے جس طرح کی گفتگو آپ فرماتے ہیں. اگر صرف گفتگو کی بنیاد پر عمران ریاض خان صاحب کو پابند سلاسل کیا گیا ہے تو میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. اینڈ ونس اگین اپنی حیثیت، اپنی بساط اور اپنی اوقات کے مطابق یقین دلاتا ہوں تمام لوگوں کو کہ میں اپنی آواز بلند کرتا رہوں گا. اور مجھے یقین ہے اور میری دعا ہے کہ وہ یہ سب ہونے سے بہت پہلے اپنے خاندان، اپنی فیملی اور اپنے بچوں کے ساتھ ہو انشاءاللہ. سب سے اہم بات جو میں ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ کون سا قانون، کون سا آئین، کون سی کتاب ہے جس کے تحت آپ عمران ریاض خان صاحب کو بار بار سفر کرنے سے روک رہے ہیں. ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، تمسخر اڑایا جا رہا ہے کہ جی وہ جا رہے تھے پاکستان سے باہر. پاکستان سے باہر جانا کیا کوئی جرم ہے؟ پاکستان کے باہر سفر کرنا پاکستان کی کس کتاب، آئین کی کتاب کے مطابق جرم ہے کہ آپ بارہا انہیں پاکستان کے باہر سفر کرنے سے روکتے ہیں؟ اور اس بار بھی جب وہ پاکستان سے باہر سفر کرنے جا رہے تھے، اس لیے کہ آپ نے انٹرنیٹ کی جو یہاں سہولت ہے اس کو بندش کا شکار کر رکھا تھا. وہ شخص انٹرنیٹ سے وابستہ ہے، ان کا روزگار انٹرنیٹ سے وابستہ ہے، تو ظاہر ایسی صورت میں کوئی بھی شخص کسی دوسری جگہ موو کرنا چاہے گا. کوئی اور ریزن ہو سکتی ہے، لیکن یہ سفری آزادی انسان کے بنیادی ترین حقوق میں سے ایک ہے. آپ کا آئینی حق ہے سفری طور پر آزاد ہونا. تو اگر بغیر کسی جرم کے اور بغیر کسی ایسے جرم کے، یہ وہ جرم ہرگز نہیں جسے آپ جرم سمجھتے ہیں، بولنا کسی آئین کی کتاب میں جرم نہیں ہے، اپنی بات کہنا کسی آئین کی کتاب میں جرم نہیں ہے، اپنی رائے رکھنا کسی آئین کی کتاب میں جرم نہیں ہے، ایک مخصوص پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کرنا کسی آئین کی کتاب میں جرم نہیں ہے. جرم وہ ہے جو آپ سرزد کر رہے ہیں عمران ریاض خان صاحب کو بار بار پابند سلاسل کر کے، انہیں بار بار سفر کرنے سے روک کے. تو یہ سفری طور پر کس طرح سے پاکستان کے قانون یا آئین کے مطابق آپ عمران ریاض خان صاحب کو بار بار روکتے ہیں اور الٹیمیٹلی انہیں پاکستان سے باہر جانے سے روکا جا رہا ہے. پھر کہوں گا کہ وہ تمام تر قوتیں جو عمران ریاض خان صاحب کو بار بار باہر جانے سے روک رہی ہیں اور اب ان کی گرفتاری تک کو تسلیم نہیں کرتی، اگر عمران ریاض خان کا بال بھی بیکا ہوتا ہے تو وہ تمام تر قوتیں اس کی ذمہ دار ہوں گی. ہم سب کو یہ دعا کرنی چاہیے. میری آپ سب سے دست بستہ اپیل ہے، میں بھی ایک بچے کا باپ ہوں اور میں اس وقت عمران ریاض خان صاحب کے بچوں کے حوالے سے سوچ سکتا ہوں کہ وہ کس کیفیت اور کس کرب سے گزر رہے ہوں گے. تمام لوگ جو صاحب اولاد ہیں ان سب سے بھی درخواست ہے کہ جھولی اٹھا کے پروردگار کی بارگاہ میں یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ خیر و عافیت سے، صحت اور تندرستی کے ساتھ عمران ریاض صاحب کو اپنے بچوں کے درمیان لے کر آئے. انشاءاللہ العزیز جب تک
وہ پابند سلاسل ہیں، میرا قلم ان کی حمایت میں لکھتا رہے گا، میری آواز ان کی حمایت میں بلند ہوتی رہے گی، اور انشاءاللہ میرے جتنے بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہیں ان پر ان کی حمایت میں آواز بلند ہوتی رہے گی، اور جب خیر و عافیت سے وہ واپس گھر آ جائیں گے تو ہم دونوں بھائی دوبارہ سے اختلاف رائے بھی کریں گے، لڑائی جھگڑا بھی ہوگا، اور اپنی اپنی اوپینین بھی رکھیں گے انشاءاللہ۔ اور مجھے اس وقت کا انتظار ہے۔ آپ سب عمران بھائی کے لیے بہت ساری دعا کیجئے۔ پاکستان زندہ باد۔